मसीह में आप सबको इस्लाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यीशु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत मुकाशफा की किताब, उसका 11 बाब, उसकी 19 आयत, 12 बाब की पहली आयत से 6ठी और 10वीं आयत तक। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से आमीन। और खुदा की हैकल आसमान में खुल गई और उसकी हैकल में उसके अहद का संदूक नजर आया, और बिजलियां और आवाजें और गरजें पैदा हुईं और जलजला आया और बड़े बड़े ओले पड़े। फिर एक बड़ा निशान आसमान पर नजर आया, यानी एक खतून जो सूरज को ओढ़े हुए थी और जिसके पांव के नीचे चांद और सर पर 12 तारों का ताज था। वो हामला थी और तकलीफ में होकर दर्द ज़ैक के सबब से चिल्लाती थी। फिर एक और निशान आसमान पर दिखाई दिया, और देख, सुर्ख रंग का एक बड़ा अजदहा जिसके 7 सर और 10 सींग थे, और 7 ताज उसके सर पर थे, और उसकी दुम ने आसमान के तहाई तारों को खींचकर जमीन पर गिरा दिया। फिर अजदहा उस खतून के आगे जिसका बच्चा पैदा होने को था जा खड़ा हुआ, ताकि जब बच्चा पैदा हो तो उसे निगल जाए। और उसके यहाँ नूरीना फर्जंद हुआ जो लोहे के आसा से सब कौमों पर हुकूमत करेगा। और उसका फर्जंद खुदा और उसके तख्त के पास तक उठा लिया गया, और वो खातून बियाबान में भाग गई जहां खुदा ने उसके लिए जगह तैयार की है, ताकि वहां 1260 दिन तक उसकी परवरिश की जाए। और मैंने एक बड़ी आवाज़ आसमान से यह कहते सुनी कि अब निजात और कुदरत और हमारे खुदा की बादशाही और उसके मसीह का अख्तियार ज़ाहिर हुआ, क्योंकि हमारे भाइयों पर वो तोहमत लगाने वाला गिरा दिया गया है जो रात दिन हमारे खुदा के आगे उन पर तोहमत लगाया करता था। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। आमीन। आज का ज़बूर पढ़ा जाएगा, ज़बूर 44, उसकी 10वीं आयत से 12वीं और 16वीं आयत तक। लेकिन अब ए खुदा, तूने हमें तर्क कर दिया है और हमें शर्मिंदा कर दिया है, और तू हमारे लश्करों के साथ नहीं चलता। तूने हमें हमारे मुखालफों के आगे पसमा होने दिया है, और हमारे किनावारों ने लूट मार की है। तूने हमें ज़िबा होने वाली भेड़ों की मानत हवाले कर दिया है, और हमें कौमों के दरमियान परगंदा कर दिया है। तूने मेरी जिल्लत हर वक्त मेरे सामने है, और मेरे चेहरे पर बेआबरूई छा गई है। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। आमीन। आज की दूसरी तिलावत पहला कुरिन्थियों, उसका 15 बाब 20 आयत से 27 आयत तक।
لیکن مسیح فی الحقیقت ان میں سے جو سو گئے ہیں پہلا پھل ہو کر مردوں میں سے جی اٹھا ہے، کیونکہ جب انسان کے سبب سے موت آئی تو انسان ہی کے سبب سے مردوں کی قیامت بھی آئی، اور جیسا آدم میں سب مرتے ہیں ویسا ہی مسیح میں سب زندہ کیے جائیں گے، لیکن ہر ایک اپنی اپنی باری میں، پہلا پھل مسیح، پھر وہ جو مسیح کی آمد پر اس کے ہیں، اور اس کے بعد خاتمہ ہوگا جب وہ ساری حکومت اور سارا اختیار اور قدرت نیست کر کے سلطنت خدا یعنی باپ کے حوالے کر دے گا، کیونکہ جب تک وہ سب دشمنوں کو اپنے پاؤں تلے نہ لائے ضرور ہے کہ سلطنت کرے۔ سب سے پچھلا دشمن جو نیست کیا جائے گا وہ موت ہے، کیونکہ اس نے سب کچھ اس کے قدموں کے نیچے کر دیا ہے، مگر جب وہ کہتا ہے کہ سب کچھ نیچے کر دیا گیا ہے تو ظاہر ہے کہ جس نے سب کچھ اس کے نیچے کر دیا ہے وہ الگ ہے۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سن جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ آج کی انجیل مقدس لوکا کے مطابق اس کا پہلا باب 39 آیت سے 56 آیت تک۔ اور انہی دنوں میں مریم اٹھ کر جلدی سے کوہستان میں یہودا کے ایک شہر کو گئی، اور زکریا کے گھر میں داخل ہو کر لشبات کو سلام کیا، اور یوں ہی لشبات نے مریم کا سلام سنا تو بچہ اس کے باطن میں اچھل پڑا، اور لشبات روح القدس سے بھر گئی، اور بلند آواز سے پکار کر کہنے لگی کہ تو عورتوں میں مبارک ہے اور تیرے باطن کا پھل مبارک ہے، اور میرے لیے یہ بات کیسے ہوئی کہ میرے خداوند کی ماں میرے پاس آئی، کیونکہ دیکھ یوں ہی تیرے سلام کی آواز میرے کان میں پہنچی تو بچہ میرے باطن میں خوشی سے اچھل پڑا، اور مبارک ہے وہ جو ایمان لائی، کیونکہ جو باتیں خداوند کی طرف سے اس سے کہی گئی تھیں وہ پوری ہوں گی۔ اور مریم نے کہا، میری جان خداوند کی بڑائی کرتی ہے، اور میری روح میرے نجات دینے والے خدا سے خوش ہوئی، کیونکہ اس نے اپنی بندی کی پست حالی پر نظر کی، اس لیے دیکھ اب سے لے کر ہر زمانہ کے لوگ مجھے مبارک کہیں گے، کیونکہ القادر نے میرے لیے بڑے بڑے کام کیے ہیں، اور اس کا نام قدوس ہے، اور اس کی رحمت ان پر جو اس سے ڈرتے ہیں پشت در پشت رہتی ہے۔ اس نے اپنے بازو سے زور دکھایا، اور انہیں جو دل کے قیاس سے مغرور ہیں پرکندہ کر دیا۔ اس نے قدرت والوں کو تخت سے گرا دیا اور پست حالوں کو بلند کیا۔ اس نے بھوکوں کو اچھی چیزوں سے سیر کر دیا اور دولت مندوں کو خالی ہاتھ لوٹا دیا۔ اس نے اپنے بندے اسرائیل کی دستگیری کی تاکہ اس رحمت کو یاد فرمائے جو ابراہیم اور اس کی نسل پر ابد تک رہے گی،
جیسا اس نے ہمارے باپ دادا سے کہا تھا، اور مریم 3 مہینے کے قریب اس کے ساتھ رہی اور اپنے گھر کو لوٹ گئی۔ انجیل مقدس کے وسیلے سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ اے مسیح تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ خداوند کا شکر ہو، آمین۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔